अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस वीडियो लॉग में मैं आपको दो अहम सवालात के जवाब देने जा रहा हूं। सबसे पहला सवाल तो ये कि शहबाज गिल की अभी करंट हालत क्या है। वो पिम्स में मौजूद हैं, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में। उनको आखिरकार फिर आज पुलिस पिम्स हॉस्पिटल ले गई। और फिर दूसरा आप ये जानना चाह रहे हैं कि आगे अब क्या होने वाला है, कल क्या होगा, क्योंकि कल खान साहब ने एक रैली का अनाउंस किया हुआ है F9 पार्क तक, और खान साहब ने आज शहबाज गिल साहब से मुलाकात करने की भी कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उनको मिलने नहीं दिया गया, जिस पर खान साहब ने नाराज़गी का इजहार भी किया। और मुझे यकीन है कि अब कल खान साहब पूरी कोशिश करेंगे कि जाकर वो शहबाज गिल से हस्पताल में मुलाकात करें। और जब ये सब हो रहा था तो उस वक्त का जो सिनेरियो है मैं आपको वो भी बताऊंगा, और आगे अब पुलिस का क्या इरादा है, क्या गेम प्लान है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। और इस गेम प्लान के बारे में मैं आपको बताऊंगा, और ये मुसद्दिका इतलात हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो ये कि शहबाज गिल पर जो टॉर्चर हुआ, जो उनकी हालत थी, आज वो उनको अदालत में जब पेश किया गया तो उन्होंने खुद वहाँ पर कहा कि मुझसे मेरा मांस छीन लिया गया है, उनसे सांस नहीं लिया जा रहा था। और फिर उसके बाद जब अदालत ने कह दिया कि ये जो 48 घंटे का जिस्मानी रिमांड था इसको मुलतवी किया जाए पीर तक, और उस वक्त उनको उसूली तौर पे तो लेकर जाना था अदालत के हुक्म के मुताबिक पिम्स हॉस्पिटल, लेकिन पुलिस उनको पिम्स हॉस्पिटल लेकर नहीं गई, उनको कहीं और किसी नामालूम मकाम पर ले गई, और कई घंटे तक वो गायब रहे। और फिर उसके बाद जाकर शाम से कुछ देर पहले उनको अस्पताल लेकर पहुंचे, और जब लेकर गए तो उस वक्त भी जैसे उन्होंने उनको धक्का देकर पुलिस वैन में घुसेड़ा, वो आपने मैंने हम सब ने देखा। और इस्लामाबाद पुलिस के बारे में आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, और मैं इस तरह से बड़ी अच्छी तरह से जानता हूं कि मैंने 30 और 31 अगस्त सन 2014 की वो रात देखी कि जब इतनी शेलिंग की गई इसी इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से। ना देखा गया कि बच्चे हैं, ना देखा गया कि खवातीन हैं, ना देखा गया कि बुजुर्ग हैं। इतनी शेलिंग हुई, और वो शेल सब के सब वो शेल थे जो कि एक्सपायर्ड शेल थे। और उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर थे चौधरी निसार अली खान, और प्राइम मिनिस्टर थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, यानी कि PMLN की गवर्नमेंट तब भी थी। और सबको अच्छी तरह से याद है कि 25 मई सन 2022 को क्या हुआ। बिल्कुल उसी तरह से उसी की रेपिटेशन हुई जो 30-31 अगस्त सन 2014 को हुआ था। वही 25 मई की रात को हुआ कि जब वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स वोटर्स मौजूद थे डी चौक पर, उन पर अंधाधुंध शेलिंग हुई है, और एक बार फिर एक्सपायर्ड शेल हुए। यानी कि 2014 में भी जो शेल फायर हुए थे वो भी एक्सपायर्ड थे, ये भी एक्सपायर्ड शेल थे। और 2014 में ही 17 जून का जो वाक़या था मॉडल टाउन का, जहाँ पर 14 अफराद को शहीद किया गया, तब प्रोविंशियल लॉ मिनिस्टर थे राना सनाउल्लाह और चीफ मिनिस्टर पंजाब थे शहबाज शरीफ साहब। और 25 मई को जब ये सब हुआ तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब, यानी कि वही टीम। फ़र्क सिर्फ यह है कि पंजाब से अब वो विफाक में आ चुके हैं, और हुकूमत तब भी PMLN की थी और हुकूमत अब भी PMLN की है। तो PMLN की ये हिस्ट्री रही है इस तरह के वाक़यात को लेकर, और वो आंसू गैस के शेल इस्तेमाल करने से बाज नहीं आते, रुकते नहीं हैं, घबराते नहीं हैं। वो ये नहीं देखते कि सामने ख़वातीन भी हैं, छोटे बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, बुजुर्ग ख़वातीन, मर्द भी बुजुर्ग हैं। वो बस शेलिंग करते हैं क्योंकि उनको सिर्फ अपना इक़्तिदार प्यारा है। और इस्लामाबाद पुलिस की जो मैं बात कर रहा था, इस्लामाबाद पुलिस के बारे में हम सब बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। इस्लामाबाद पुलिस की खातून पुलिस ऑफिसर थी कि जब मरियम नवाज़ जाकर पेश हो रही थी अदालत में तो वो गाड़ी से उतरी और उनका पेन गिर गया। उन्होंने झुककर इसी पुलिस ऑफिसर ने, खातून पुलिस ऑफिसर ने उनका वो पेन उठाया, उनको पेन दिया और सलूट भी किया। यानी कि ये वो सोच है, ये वो माइंडसेट है, ये वो गुलामाना सोच है। और इस्लामाबाद पुलिस का जो एक नया ड्रामा, नौटंकी, उसको रंगबाजी भी कहा जा सकता है, कि खुद ही तशद्दुद किया है और अपने टॉर्चर सेल में तशद्दुद किया है, और फिर इश्तिहार छापते हैं कि अगर कहीं पर किसी को कोई वीडियो मिल जाए, अगर किसी के पास कोई शवाहिद हैं तो हमारे साथ शेयर करें। कितना भोला बनने की कोशिश की जा रही है और लोगों की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की जा रही है। वो समझते हैं कि लोग बेवकूफ़ हैं और अकल से पैदल हैं। शायद उनको अपना चेक करवा लेना चाहिए कि शायद वही बेवकूफ़ और वही अकल से पैदल हैं, कि लोग इतने बेवकूफ़ नहीं है ना उन्हें बेवकूफ़ बना सकते हैं। आपने अपने टॉर्चर सेल में टॉर्चर किया शहबाज गिल पर, आपने कौन से कोई किसी चौक में, किसी चौराहे में उन पर टॉर्चर किया, और फिर आप कहते हैं जी लोगों के पास अगर कहीं से कोई वीडियोज़ हैं, या हो सकता है कि आपको ये डर खौफ है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे अंदर खाते किसी ने वीडियोज़ बाहर शेयर कर दी हों और किसी के पास हों, तो हम यूं कह दें और हो सकता है कोई बंदा आ जाए और आकर हमें दे दे। कोई नहीं देगा, अगर देगा तो सीधा सीधा सोशल मीडिया पे चलाएगा ताकि आपका भांडा फोड़ा जाए, लेकिन आपकी ये ड्रामेबाजी नहीं चलने वाली। और इस्लामाबाद पुलिस अब बदनाम पुलिस हो चुकी है, इस्लामाबाद पुलिस अब गुल्लू पुलिस बन चुकी है। इस्लामाबाद पुलिस ने अपनी नीली वर्दी की जो इज्जत, जो एहतराम था, वो खो दिया है। और एक बार नहीं, कई ऐसे वाक़यात हैं सामने, और इस तरह की गुलामाना मुलाजमत से तो बेहतर है कि इस्तीफ़ा दे दिया जाए, और या इस तरह की गुलामाना मुलाजमत से बेहतर मौत है। और ये मैं बात
بہت سوچ سمجھ کر کہہ رہا ہوں، کیونکہ اگر آپ اس طریقے سے لوگوں پر ظلم کرتے رہیں گے تو لوگوں کی خدا نخواستہ بد دعا بھی لگ سکتی ہے، لیکن آپ اس کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہیں۔ تازہ صورتحال کیا ہے؟ شہباز گل کو آخرکار جب پمز ہاسپٹل لایا گیا ہے اور اطلاعات یہ ہیں کہ ان پر ہاسپٹل کے اندر ہی، کیونکہ اب انتظار نہیں کیا جا رہا ہے، ٹھہرا نہیں جا رہا ہے، رکا نہیں جا رہا ہے، بڑے پریشر میں آج لے آئے ہیں، کئی گھنٹوں کے بعد ان کا تو بس چلتا تو وہ غائب ہی کر دیتے وہاں سے، اور یہ سب دیکھتے ہوئے کہ ان کی حالت تشویشناک ہے پھر بھی ان کو غائب کیے رکھا، یعنی کہ آکسیجن نہیں ہے، یا ایمبولینس کا ہونا چاہیے تھا، انتظام ہونا چاہیے تھا، ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لیکن لے کر ان کو نامعلوم مقام پر چلے گئے، غائب ہو گئے۔ اور شہباز گل پر اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور یہ کام شروع بھی ہو چکا ہے کہ ہاسپٹل کے اندر ہی ان کے ساتھ انٹیروگیشن ہو رہی ہے اور ٹارچر بھی ہاسپٹل کے اندر ہی ہو رہا ہے، اور اطلاعات یہی آ رہی ہیں، خوفناک اطلاعات، کہ ہاسپٹل کے اندر، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں پر کوئی بھی قریب نہیں آ سکتا ہے، کسی کو ہم نے آنے نہیں دینا ہے، خاردار تاریں لگا دیں۔ جب خان صاحب وہاں پر پہنچے تو وہاں پر آنسو گیس کی شیلنگ کے لیے بھی سامان پہنچا دیا گیا اور پریزن وین بھی پہنچا دے گی۔ یہ پریزن وین پہنچانے میں تو یوں چٹکی بجا کے پریزن وین پہنچاتے ہیں، جس طرح پریزن وین ان کے گھر کی بات ہے، گھر میں کھڑی ہوئی گاڑی ہے، سٹارٹ کیا، نکالی اور لے آئے، اور لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالنے کا شوق ہے۔ لیکن پھر ایک اور بات بھی تو ذہن میں آتی ہے، جیل اپنا تو اسلام آباد کے پاس کوئی ہے نہیں، راولپنڈی جیل میں اڈیالہ میں لے کر جانا پڑے گا، جو کہ پنجاب گورنمنٹ کے انڈر ہے۔ بہرحال جی، اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آگے کیا ہونے والا ہے، اور جو بھیانک پلاننگ ہے آگے کی، میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گا کوئکلی۔ پلان یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ سن 2014 میں پی ٹی وی کے اندر لوگ گھس گئے تھے اور پھر بڑا شور مچایا گیا، 2014 سے لے کے اب تک یہی سن کے کان پک گئے ہیں کہ جی پی ٹی آئی اور پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان اندر گھس گئے تھے پی ٹی وی کے، اور پی ٹی وی پہ حملہ کر دیا تھا، اور پھر پی ٹی وی حملہ کیس بھی چلایا گیا، یاد ہے آپ کو؟ تب بھی اسلام آباد پولیس تھی، تب بھی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی، تب بھی اسی طرح کی ایک سازش، ایک پلان تیار کیا گیا، اور خود لوگوں کو بیچ میں گھسایا گیا، پلانٹڈ لوگوں کو بیچ میں گھسایا گیا، اور ان سے کہا گیا کہ پی ٹی وی کا رخ کرو، لوگوں کو اشتعال دلاؤ اور ان کو پی ٹی وی میں لے کے گھس جاؤ، اور پھر اس کے بعد وہاں پر ساتھ میں میڈیا کے کیمرے وغیرہ بھی آٹومیٹکلی پہنچ جائیں گے، اور ایک خبر بن جائے گی کہ جی پی ٹی وی پہ حملہ ہو گیا، پی ٹی وی پہ حملہ ہو گیا۔ جب اس وقت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اور پاکستان عوامی تحریک کی لیڈرشپ کو یہ پتا چلا کہ اس طرح سے لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور ہمارا نام چل رہا ہے، فوری طور پر جا کر انہوں نے لوگوں کو باہر نکالا، لیکن جو گیم پلان تھا اس میں وہ کامیاب ہو گئے تھے، یعنی کہ ان کو ایک موقع مل گیا تھا کہنے کا جی پی ٹی وی پہ ہمارے اسٹیٹ رن ٹیلی ویژن پر حملہ ہو گیا، جس کو آپ نے کبھی پوچھا ہی نہیں ہے، جس کو آپ نے اپنا بالکل غلامانہ چینل بنایا ہوا، ایک طرف غلامانہ پولیس، دوسری طرف غلامانہ چینل ہے۔ اور پھر اب کی بار کیا پلان ہے؟ اب کی بار بھی پلان یہ ہے کہ وہاں پر آنسو گیس کا سامان، شیلنگ کا سامان، خاردار تار، پریزن وین اسی لیے بھیجی گئی ہے کہ جو نیا غلام آئی جی ہے اسلام آباد کا، اس نے یہ پلان تیار کیا ہے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کہ وہاں پر ایک صورتحال کریٹ کی جائے گی، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز میں اپنے لوگ گھسائے جائیں گے جو نعرے بازی کریں گے، اور ایسے نعرے بھی لگائیں گے جو اداروں کے خلاف ہوں گے، یعنی کہ اداروں کے خلاف نعرے لگوانے کا مقصد یہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کو مزید بدنام اور ملائن کیا جائے گا، اور یہ کہا جائے گا دیکھیں آپ نے یہ نعرے لگوائے ہیں، آپ میں پاکستانیت نہیں ہے، یا آپ اداروں کے خلاف ہیں، یا آپ غدار ہیں، ان لوگوں پہ بھی پھر وہاں پر مقدمے کیے جائیں گے جو پی ٹی آئی کی وہاں پہ لیڈرشپ ہے، نعرے لگوائیں گے، خود اپنے لوگوں سے لگوائیں گے تاکہ یہ پتہ نہ چلے، وہ نعرے وارے لگائیں گے، ویڈیو بھی بنانے والے ان کے اپنے ہی لوگ بیچ میں موجود ہوں گے، یہ ذرا توجہ سے سنیے گا، ویڈیو بنانے والے بھی اپنے ہی لوگ بیچ میں ہوں گے، وہ ویڈیو بنائیں گے، نعرے لگوائیں گے اور وہاں سے خاموشی سے نکل جائیں گے، اور پولیس کی طرف ایک اور کام بھی کرتے ہوئے جائیں گے کہ پولیس کی طرف بڑھیں گے، پیش قدمی کریں گے، خاردار تار کے پاس جائیں گے، خاردار تار اٹھائیں گے، اکھاڑیں گے، ادھر ادھر کریں گے، اندر گھسنے کی کوشش کریں گے، اور یہ سب کچھ جب ہو رہا ہوگا تو اس وقت پی ٹی آئی کے لوگ بھی روکنے کی کوشش کریں گے، پر یہ لوگ یہ سب کچھ کریں گے اور کر کے اندر عمارت میں گھسنے کی کریں گے کہ پھر وہاں سے پولیس شیلنگ شروع کر دے گی، اور پھر پولیس کی طرف سے مقدمہ یہ چلایا جائے گا کہ کار سرکار میں مداخلت ہوئی، یہ بھی مقدمہ بنایا جائے گا کہ جی شہباز گل کو وہاں سے چھڑا کر لے کر بھاگنے کی کوشش کی، یہ سارا پلان تھا، یہ اینٹی اسٹیٹ جماعت ہے، پاکستان تحریک انصاف پر یہ الزام لگے گا، اسی سارے گیم پلان کی آڑ میں مزید رہنماؤں کو گرفتار کیا جائے گا، جو کہ ابھی بھی کوششیں شروع ہو گئی ہیں، اسد عمر کی طرف بھی کچھ لوگ گئے، مراد سعید صاحب کی طرف بھی کچھ لوگ گئے، نامعلوم لوگ گئے اور جا کر پوچھتے رہے کہ ہاں جی مراد سعید صاحب ادھر ہی رہتے ہیں، اسد عمر صاحب سے بھی ان کے علاقے میں جا کر ان کے گھر کے پاس جا کر پوچھا گیا کہ ہاں جی اسد عمر صاحب یہیں پہ رہتے ہیں۔ یہ وہ پورا گھنونا پلان ہے، یہ وہ سازشی پلان ہے جو کہ تیار ہو چکا ہے، اور یہ غلامانہ آئی جی جو اسلام آباد پولیس کے ہیں ان کی طرف سے اس پلان کو تشکیل دیا گیا ہے کہ یوں پورا ایک سین سیٹ کیا جائے گا، اور بلیم ٹوٹل جو ہے وہ پی ٹی آئی پہ آئے گا، وہاں پہ میڈیا بھی موجود ہوگا، اپنا فیوریبل میڈیا بھی پہلے سے پلانٹ کر دیا جائے گا جو ریکارڈنگ کریں گے، کلپس بنائیں گے، پھر بیپس دیں گے، پھر لائیو فوٹیجز بھیجیں گے کہ پی ٹی آئی ورکرز نے
پمز ہاسپٹل پہ حملہ کر دیا، اور پھر یہ بھی چلے گا کہ جی انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں، علاج کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں، کوئی بہت بیمار ہیں، لوگ ان کے ساتھ جو ان کی عیادت کے لیے آئے ہوئے ہیں، ان کے جو ان کے لوائقین ہیں وہ پریشان ہیں، اور ان سب کو بھی پریشانی میں سے گزارا گیا، اور ایک وہاں پر آپ نے دہشت کریٹ کی، اور پھر 780A کا یعنی کہ دہشت گردی کے مقدمات بھی کیے جائیں گے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پہ، اور یہ سارا سینیریو جو کریٹ کیا جائے گا یہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا کہ کیا سینیریو، یعنی کہ خطرناک صورتحال ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو اس کے لیے تیاری پہلے سے کرنی ہوگی، کیونکہ میں جیسا کہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ایک دفعہ پھر کہتا ہوں، غلام آئی جی ہے اور پلان تیار کر چکا ہے، خطرناک پلان تیار کر چکا ہے، تو اس کی تیاری پاکستان تحریک انصاف کو کرنی ہوگی۔ مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔